बैक नाज़रीन, एक बार फिर से करते हैं आपको खुशामदीद। मुस्कुराती सुबह में मैं हूं अर्सला ताहिर और कुरतलैन से भी हम बात कर रहे थे कि अच्छा काम भी हो रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं उनको भी ये शिकायत है और शायद मुझे भी ऐसा लगता है कि जो नहीं हो रहा वो शायद बहुत ज़्यादा दिखाया जाता है, उससे थोड़ा सा माइंड सेट भी डिस्टर्ब होता है और जो लोग मेरे ख्याल है कुछ अच्छा कर रहे होते हैं उनकी कहीं ना कहीं हौसला शिकनी भी होती है। कुरतलैन, आप मुझे सुन सकती हैं? जी बिल्कुल सुन सकते हैं। अच्छा कुरतलैन, ये इसमें कौन कसूरवार है कि अगर 4 चीजें आपको मिल भी रही हैं तो आपकी नजर उस पर नहीं है, बल्कि जो 50 चीजें नहीं हो रही हैं आप ज्यादा उसको हाईलाइट कर रहे हैं? ये इसमें कौन ज्यादा कसूरवार है? ये असल हमारे माशरे का माइंडसेट है। हम हमेशा बुराई की तरफ जाते हैं, हम अच्छाई की तरफ नहीं जाते। तो ये एक माइंडसेट है जो हमेशा रहेगा, लेकिन इसमें कोताही मैं ये कहूंगी कि पूरी तरह हमारे गवर्नमेंट के इदारों की है कि वो ये बात बताना नहीं चाहते कि हमने ये काम आपके लिए कर रहे हैं, हम आपको टेंट दे रहे हैं, हम आपको राशन दे रहे हैं, हमारी ये लाइंस हैं, हेल्पलाइन, जिसमें आप राब्ता कर सकते हैं। लेकिन जो बातें हाईलाइट हो रही हैं वो छोटी नहीं होती ना, वो बहुत बड़ी हो जाती हैं। जैसे जब पनाह गुज़ीन आए कराची, और शाहिद साहब आपको उसके बारे में बताएंगे कि मज़ारे अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार से एक लड़की को अगवा करके उसके साथ ज्यादती की गई। इसके कसूरवार कौन है? क्योंकि आपने प्रोटेक्शन का कोई रखा ही नहीं ना प्रोविजन उसमें। तो इस तरह के जो बड़े मसाइल होते हैं ना, वो आपकी अच्छाई को कम कर देते हैं और उनको हाईलाइट कर देते हैं। हमने ऐसे मसाइल विटनेस किए कि कुछ गांव और देहातों में जब टेंट सिटी में मुख्तलिफ देहातों के लोगों को लाके एक जगह जमा करके रखा जाता है जो 3-3 महीने भी एक साथ रहते हैं, वहाँ फोर्स मैरिजेस हो गई, छोटी बच्चियों की शादियां हो गई, और आज तक उनकी जो मदर्स हैं, हमारे साथ एक खातून है मुंसलिक, वो 10 माह के बावजूद अपनी बेटी की कस्टडी का केस लड़ रही हैं। उनके लिए कोई सुनवाई नहीं है। अब जब उनकी बेटी गुम हो जाती है तो वो फौरी तौर पे कहाँ जाएं उसकी शिकायत दर्ज करवाने? उसकी शिकायत दर्ज करने का कोई प्रॉपर मैकेनिज्म तो आपने बनाया ही नहीं ना। खवातीन तो खवातीन, मर्द पुलिस ऑफिसर भी नहीं है, और मर्द है भी तो वो रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा। वो उस तरह से बिल्कुल उस पर कार्रवाई नहीं हो रही। तो ये खवातीन के जो मसाइल हैं, आपको पता है जब हम लोग ये खाने की जो डिस्ट्रीब्यूशन होती है, एक तो रोजाना की बुनियाद पे बिरयानी की थैलियां पहुंचाई जाती हैं उनको, और सम टाइम्स वो बिरयानी की थैलियां खराब होती हैं। आपको पता है लोग खराब खाना खाने पे मजबूर रहे हैं। आप क्यों दे रहे हैं रोजाना बिरयानी की थैलियां? वो कह रहे हैं ना कि बस ठीक है, पानी निकल गया, उतर गया, अब हमें राशन दे दें, हम खुद बना लेते हैं। बिल्कुल सही। आपने क्यों नहीं रखा उनके लिए प्रोविजन? और ऐसा भी प्रोविजन नहीं रखा, हमने ऐसी चीजें विटनेस की हैं कि ऐसी खवातीन जिनके घर के मर्द हजरात की डेथ हो गई, हमारे साथ एक खातून मुंसलिक हैं, उनके घर में दोनों मर्द हजरत की डेथ हो गई थी। उनकी बेटी की जब मैयत घर आई तो उनके हस्बैंड जो है उसी वक्त देख के वहीं पर उनको अटैक आ गया और वो मर गए। मुझे ये बताइए कि उनका कोई डेटा नहीं लिखा गया इमदादी कार्रवाई में। उनको ये कहा गया कि आप मर्द को ले आए। अब वो मर्द कहाँ से लाएं जिसका डेटा आप लिखेंगे? सही से। और अगर आपको शर्मिंदगी हो रही है, आप नहीं लिखना चाहते, आप औरत का एहतराम करना चाहते हैं कि जी मैं एक औरत का डेटा कैसे लिखूं, तो आप अपने साथ एक औरत वॉलंटियर ले आए। खातून वॉलंटियर भी तो हो सकती है ना जो खातून का डेटा लिखे। बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा तो ही है। आप उनका डेटा भी नहीं लिख रहे, तो जब आप उनका डेटा ही नहीं लिख रहे, आप उनको क्या इमदाद देंगे? सही, बिल्कुल सही। क्यों नहीं एक ऐसा टेंट बनाया गया जिसमें जो है ऐसी खवातीन को रखा जाता जो माजूर थी, जो जहनी तौर पे चैलेंज थी? कोई भी तो ऐसा टेंट ना आपने देखा होगा, आप लोग रिपोर्टिंग करते हो, ना हमने विटनेस किया ऐसा कोई भी टेंट। तो हम बात कर रहे हैं एक ऐसी औरत की जो मुकम्मल जिस्मानी तौर पे सही और तंदुरुस्त है। सिर्फ उन औरतों की बात करें, उनके बारे में सोचें जो जहनी और जिस्मानी तौर पे माजूर है, सही चैलेंज है। हम उनकी बात क्यों नहीं करते कि उनको कितनी ज्यादा मुश्किलात हुई होंगी, उन्होंने कैसे वो पानी क्रॉस किया होगा, उन्होंने कैसे अपने लिए सेहत की चीजों को अरेंज किया होगा, क्योंकि हमने तो उनको नहीं कोई प्रोविजन दिया गवर्नमेंट की पॉलिसीज के मुताबिक। बिल्कुल ठीक हो गया। कुरतलैन, बस अब इजाजत का वक्त है, जाते जाते क्या मैसेज देंगी आप? मैं जाते जाते हुकूमत पाकिस्तान से, हुकूमत सिंध से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, आप बहुत अच्छा काम करते हैं, हम सारे इदारे आपके साथ हैं, आपके साथ खड़े हैं, आपकी इज्जत हमारी इज्जत है, लेकिन हम चाहते हैं कि एक प्लेटफॉर्म बनाएं, इन चीज़ों को इनकॉर्पोरेट करें, हम सबको साथ काम करने का मौका फराहम करें ताकि आइंदा किसी भी आफत की सूरत में इन मसाइल को कम किया जा सके और औरतों के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी लें, उनके लिए पॉलिसी में गुंजाइश पैदा करें। बहुत शुक्रिया कुरतलैन, आपने अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाला और बहुत कुछ हमें सीखने और जानने को मिला। शाहिद हुसैन साहब, आपकी तरफ आ जाते हैं।
کیوں نہیں ہو رہا ہے کام, اتنا سب کچھ بتا رہے ہیں کہ یہ سوچ لیا, سمجھا دیا, پھر بھی امپلیمنٹیشن نظر نہیں آ رہی نا بہت ساری چیزوں کا. آپ لوگ بھی کافی ٹائم سے کام کر رہے ہیں اور بھی بہت سارے لوگ کام کر رہے ہیں, کہاں گڑبڑ ہو رہی ہے؟ دیکھیں میں ایک تھوڑا سا جو ہے اس میں کہوں گا کہ بہت زیادہ امپلیمنٹیشن بھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. ہمارا اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جیسے قرت نے بھی کہا کہ مائنڈ سیٹ ایسا ہے کہ نیگیٹو چیزوں کو ہم فوری طور پہ پکڑ لیتے ہیں, پازیٹیو چیزوں کو جو ہے وہ اتنا نہیں پکڑ لیتے. یہ سوسائٹی کا ورلڈ اوور یہی ہے. ہمارے ہاں ٹی وی چینلز پہ بھی, اخباروں میں بھی نیگیٹو نیوز جو ہے بڑی ہائی لائٹ ہو جاتی ہے, بار بار چلتی ہے, لیکن پازیٹیو نہیں ہوتی. وہ ایک دفعہ چلتی. تو جو اچھا کام ہے ان کو بھی, اس کی بھی تشہیر ہونی چاہیے, پازیٹیو ہونا چاہیے. دیکھیں کراچی شہر میں یہ واقعہ ہوا ایک لڑکی کے ساتھ زیادتی ہوئی, کیونکہ برا پھر اس حد تک برا ہے کہ انسان ہر کوئی ڈر جائے گا. تو مجھے لگتا ہے شاید اس لیے بھی کہ خدا کے واسطے یہ نہ کرو, شاید یہ بھی وجہ. لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم میڈیا کی سطح پہ بھی ایسی سٹوریز بھی ہائی لائٹ کریں جس میں جو سیلاب متاثرین لوگوں کو گھروں میں لوگوں نے رہایا, ترسایا اور ان کی مدد کی, ان کے ایجوکیشن کے لیے اگر کام کیا, تو ایسی سٹوریز بھی تلاش کرنی چاہیے اور بہت ساری ہوں گی ضرور. تو اس کو بھی جو ہے وہ ہم جو ہے وہ لے کے آ جائیں, ان کی تشہیر کریں. اور دوسری چیز میں جو کہوں گا کہ ہمارے جو ہم لوگ جو ہے نا وہ مذہب سے زیادہ متاثر ہیں. تو یہاں پہ ہوتا یہ ہے کہ مولوی حضرات کہتے ہیں, میں ان سے گزارش کرتا ہوں, وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے جو برے کام ہیں ان کی وجہ سے ہمیں یہ سزا دی جا رہی ہے. لیکن بجائے اس کے ہم انہی چینلز کو استعمال کریں اور گلوبلی جو گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے, کلائمیٹ چینج ہو رہی ہے, اس کے بارے میں ہم اپنی مساجد سے لوگوں کی جو ہے ان کی اویئرنیس پیدا کرنے میں اگر کام کریں تو یہ کافی امپرومنٹ ہو سکتی ہے. شاید صاحب بس جانے کا وقت ہے, کوئی ایک اچھا سا میسج آپ بھی دے دیجئے, پھر ہم اجازت لیں. بس میسج یہی ہے کہ ہمیں مل جل کے کام کرنے کی ضرورت ہے. جب بھی ایسی صورتحال ہو تو اس میں دیہی اور شہری کا لفظ استعمال ہو سکتا ہے, لیکن کہا یہ گیا تھا کہ جو ہے غیر مقامی لوگ جو ہیں وہ شہر میں آ گئے ہیں کراچی میں. غیر مقامی کوئی نہیں ہے, آپ دیہی اور شہری کہہ سکتے ہیں. جو متاثرہ لوگ ہیں وہ آئے ہیں, تو جب ایک دوسرے کی مدد کریں گے تو یہ ہماری بائنڈنگ جو ہے اور بھی اسٹرانگ ہو جائے گی. چلیں, تھینک یو سو ویری مچ, بہت شکریہ آپ کی آمد کا. اور ناظرین یہاں وقت تو ایک چھوٹی سی بریک کا, جلدی سے جاتے ہیں واپس آتے ہیں, آپ نے کہیں نہیں جانا, رہنا ہے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر سے کرتے ہیں آپ کو خوش آمدید مسکراتی صبح میں. میں ہوں ارسلہ طاہر اور بریک میں ہمیں جوائن کر لیا ہے عالیہ سارم برنی نے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا کرم, بہت اچھی لگ رہی ہیں. جزاک اللہ. اور ماحول ہمارا اور اچھا ہو گیا. عالیہ سارم برنی کون؟ میں نے کہا کیا میں انٹرو دوں, اپنے نام میں ہی پہچان ہے آپ کی. اللہ تعالیٰ کا کرم ہے, لوگوں کی محبت ہے, اور جو اللہ کے کام کے لیے آگے بڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو عزت دیتا ہے. بے شک ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, ابھی آپ کے آنے سے تھوڑی دیر پہلے تک ہم کچھ گفتگو ایسی چل رہی تھی کہ قدرتی آفات جب کبھی آتی ہیں تو ظاہر ہر فرد کو ہی اس مشکلات سے گزرنا پڑتا ہے, پریشانیاں ہوتی ہیں, پر خواتین کے چونکہ مسائل زیادہ ہوتے ہیں, آپ بھی جانتی ہیں, ان کو کچھ زیادہ مشکلات ہوتی ہیں. ان کی ہائیجین کو لے کر لے لیجئے, اور جو ان کے نجی مسائل ہوتے ہیں آپ سمجھ سکتی ہیں, اس کے لیے کوئی ایسی خاص پالیسی نہیں ہے ہمارے ہاں. خواتین کو بہت زیادہ پریشانی دیکھنی پڑتی ہے. ابھی آپ نے پچھلے دنوں سنا ہوگا بڑے افسوس کے ساتھ کہ روٹی اور کھانا بھی چاہیے تو ہراس ہونا پڑتا ہے انہیں. پتہ نہیں کیا کیا ایسے واقعات سنیں. کہاں غلطی ہو رہی ہے امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی, یا ہے ہی نہیں کوئی ایسی پالیسی؟ میں آپ کو بتاؤں, ابھی میں کچھ ٹائم پہلے ایک پروگرام میں گئی تھی, وہ جو آپ نے بات کی تو میں اسی لیے اس کا ذکر کروں. وہاں میں نے تھوڑا سا بچیوں کو ایجوکیٹ کرنے کی بات کی تھی ہیرسمنٹ کے حوالے سے. دیکھیے, ہر انسان برا نہیں ہے, اور مردوں میں بہت اچھے اچھے مرد ہیں, خاص طور پہ جن کا ذہن ایک باپ والے لیول پہ آ جاتا ہے, وہ تو بہترین ہوتے ہیں, وہ بہت سپورٹ کرتے ہیں پازیٹیو طریقے سے. لیکن وہ جو من چلے ہیں, جو پہنچ گئے ہیں بڑی اچھی اچھی جگہوں پر, اب وہ سمجھتے ہیں کہ بھئی اگر ایک عورت گھر سے نکلی ہے تو ہم اس سے کوئی بھی بات کر سکتے ہیں, ورنہ یہ گھر سے نکلی کیوں ہے؟ بھئی وہ گھر سے نکلی ہے روزی روٹی کمانے, پڑھنے کے لیے, کسی بھی کام سے وہ نکلی ہے, وہ اپنے کسی کام سے نکلی ہے. لیکن جب نوکری لینے جائیں تو نوکری سے پہلے اگر شام کی چائے کا پوچھا جائے, تو یہ دو چار چیزیں میں نے وہاں پر کہا. میں نے کہا دیکھیے, اگر تو میرٹ پر, ایک تو اوورال میرٹ ہونی چاہیے, لیکن عورتوں کے لیے بالخصوص میرٹ کی بات اس لیے کرتی ہوں کہ کیونکہ دوسری یہ والی جو چیزیں ہوتی ہیں بہت تکلیف دہ ہوتی ہیں. میں نے کہا آگے بڑھیے, نوکری لیجئے, انکریمنٹ لیجئے, سب کچھ میرٹ پر لیجئے. لیکن اگر وہاں کوئی آپ سے چائے کے بارے میں پوچھ رہا ہے, یا آپ کا اسکیجول پتہ کر رہا ہے, یا آپ کی کوئی پرسنل چیز پتہ کر رہا ہے, تو سمپلی نو کہیے گا. نہ وہ نوکری چاہیے, نہ وہ انکریمنٹ چاہیے, اس قسم کی ترقی نہیں چاہیے, میرٹ پہ چیزیں چاہیے.
تو جب میں نے یہ بات کر لی, اور اس میں میں نے صرف کوئی عورتوں کو نہیں سپورٹ کیا تھا, میں نے اس میں مردوں کو بھی سپورٹ کیا تھا, کیونکہ جن مردوں کے پاس پیسے ہیں, جن مردوں کے پاس شہرت ہے, عورت بھی انسان ہے, وہ بھی مکر و فریب بن سکتی ہے, خالی ایسا نہیں ہے کہ مرد کے پاس کوئی کرائم ہے عورت کے پاس نہیں ہے, وہ بھی کرمنل مائنڈ رکھ سکتی ہے. تو اگر آپ اس کے ساتھ لوز ٹاک کریں گے, اگر کوئی ایسی خاتون آپ کو ٹکرا گئی جو آپ سے بھی زیادہ اس چیز میں بہت ایکسپیرینسڈ ہیں, تو وہ آپ کے گھر کو خراب کر سکتی ہیں, وہ آپ کے ساتھ ایسے ریلیشنز رکھ سکتی ہیں جس سے آپ کے گھر متاثر ہو. وہ پہلے آپ کی نوکری پر آئیں گی, پھر وہ آپ کی زندگی میں آئیں گی, پھر ہو سکتا ہے وہ آپ کے ساتھ چھپ کے شادی کا بھی کوئی وہ اظہار کریں. شادی میں کوئی برائی نہیں ہے, لیکن اگر شادی سے پہلے ان کی انٹینشن یہ کہ میں آؤں اور آنے کے بعد میں مزید کام, کیونکہ شادی اتنا خوبصورت اور مضبوط اور مقدس بندھن ہے, جب آپ اس حوالے سے کسی کو زندگی میں شامل کر لیتے ہیں, وہ انسان اچھا ہے تو زندگی بن جاتی ہے, لیکن اگر وہ بدنیتی سے آیا تو زندگی برباد ہو جاتی ہے. تو عورت کو مرد سے محفوظ رہنے کی ضرورت ہے, مرد کو عورت سے ضرورت ہے. لیکن میرے فوراً بعد ایک صاحب آئے اور آتے ہی ان کو اس بات پر بہت, انہیں یہ بات ناگوار گزری کہ یہ بات اٹھائی کیوں گئی عورت کے ساتھ. تو ان کا کہنا تھا کہ عورت کے ساتھ ایسا کہیں کچھ ہوتا ہی نہیں ہے, ورک پلیس پر ہیرسمنٹ ہوتی ہی نہیں ہے. جتنے مرد حضرات باہر نکلتے ہیں وہ انسان ہے نا, وہ اچھے بھی ہو سکتے ہیں برے بھی. ہم بات کر رہے ہیں انہیں محتاط رہنے کے لیے کہ جن کا تعلق یا واسطہ کسی برے سے پڑ جائے. جب آپ اویئرنیس کے لیے سچ بولنے ہی نہیں دیں گے, آپ اور آپ کے پاس اتنا کانفیڈنس ہے کہ آپ سٹیج پہ آ کر مائک پہ اس قسم کی بات کر سکتے ہیں جو سچ پر مبنی نہیں ہے. کون نہیں کہہ سکتا کہ بچیوں کے ساتھ ہیرسمنٹ ہے. اچھا, پھر جو ریپ کیسز, ہیرسمنٹ چھوٹا لفظ ہے, یہ تو سٹارٹ ہوتا ہے نا, پھر وہ ریپ کیسز ہیں جو فگرز ہمارے پاس ہیں پاکستان کے, کراچی کے, آپ ان کو کیسے ڈینائی کر سکتے ہیں. پھر اس میں یہ کہنا کہ جی بچی نے یہ لباس پہنا تھا, بچی اس وقت باہر نکلی تھی. وہ بچیاں جو یونیورسٹی گئی ہیں, جو کراچی یونیورسٹی گئی ہیں, جو پڑھنے کے لیے گئی ہیں, مڈل کلاس کی بچیاں ہیں, آپ انہیں اگر پڑھنے نہیں دیں گے, ایک طرف آپ کہتے ہیں ظاہر ہے مہنگائی ہے, آپ کہتے ہیں ہمارا ساتھ دو, آپ اپنی بیوی کو کہتے ہیں ساتھ دو, بہن کو بھی کہتے ہیں کہ اب ایک بھائی بیٹھ کے 4 بہنوں کو نہیں کھلا سکتا, مل کر چھوٹا چھوٹا کام سب کرتے ہیں, اچھا ہی ہے. لیکن جب وہ بچی باہر نکلتی ہے تو کبھی اس کے ٹائم پر اعتراض ہے, کبھی اس کے لباس پر اعتراض ہے. میں نے تو یہاں تک ہیرسمنٹ سنی ہے کہ اگر کوئی خاتون ورک پلیس پر ہے, اس نے کسی ڈارک کلر کی لپسٹک لگا لی ہے کسی دن, تو اعتراض ہو جاتا ہے کہ یہ چاہتی ہے کہ ہم اس کو 1 سے 2 دفعہ دیکھیں, وہ اس لیے اٹریکٹیو بن کے آئی ہے. اچھا, جو سادی بن کے آتی ہے تو آپ دیکھیے نوکریاں نہیں ملتی ہیں. جو بچیاں حجاب کر رہی ہیں, ذرا آپ پتا کیا کرنا ہے, معلوم ہے ان کے لیے جاب اپرچونٹیز بہت زیادہ کم ہو جاتی ہیں. ایون جو سیلز گرل کے طور پہ جو بچیاں کھڑی ہوتی ہیں بڑے بڑے مالز پہ, ان جگہوں پہ وہ ہوتی ہیں, آپ سوچ نہیں سکتی. کیونکہ میرا ایک ایسا چہرہ ہے اور ایک محبت ہے اللہ کی طرف سے لوگوں کے دلوں میں کہ جو تکلیف جس کو ہوتی ہے عورت کو میرے پاس آتی ہے اور فوراً بیان کر دیتی ہے. آپ یقین کیجئے گا ان بچیوں کو جس قسم کی ہیرسمنٹ ہے, آپ نے کہا نا کہ جنگ میں تو امن کی حالت میں بتا رہی ہوں کہ جو خواتین کے پرسنل جو چیزیں ان کے استعمال کی ہوتی ہیں, وہاں پر وہ عورتوں کو کھڑا کرتے ہیں کہ عورتیں آسانی سے ڈیل کریں گے. وہاں جو ہیرسمنٹ آ کر, سب نہیں لیکن جو بھی مخصوص مرد وہاں جا کے ہیرسمنٹ کرتے ہیں, وہ بھی اپنی نوعیت کی ایک الگ ہی ہیرسمنٹ ہے. اس کے بعد یہ جو ڈریس کوڈز بنائے جا رہے ہیں, ڈریس کوڈز میں اگر کسی بچی کو کسی ایک ڈریس سے وہ کمفرٹیبل نہیں ہے, تو آپ اس کو وہی کیوں پہنانا چاہ رہے ہیں؟ جو پہننا چاہ رہی ہے اس کی مرضی ہے, یہ سب کی پرسنل چوائسز ہیں. اپنے ماں باپ سب سکھا دیتے ہیں, پھر جو جس فیملی کا جو اس کو ٹھیک لگتا ہے وہ کرے, کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن جو آپ کے رنگ میں رنگنا نہیں چاہتی, آپ ان کو فورس کیوں ہے؟ فورس اسی لیے ہے نا کہ انہوں نے کہہ دیا کہ عورت گھر سے باہر نکلی ہے تو اب جس کا جو دل چاہے کہ, جیسے آپ دیکھیے کہ ہمارے پاس فلم انڈسٹری ہے کچھ ایسے, تو لوگ کہتے ہیں بھئی یہ تو ہم مطلب اسکرین پہ آ رہی ہیں تو ہمارا جو دل چاہے گا ہم ان کے لیے بات کر سکتے ہیں. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. وہ اگر اسکرین پہ آتی ہیں, وہ کسی جگہ بھی آتی ہیں, وہ اپنا ٹیلنٹ یا جو بھی چیز ان کے اندر ہے وہ اس چیز کو آپ کو دیکھ کے, آپ کے ساتھ شیئر کر کے, آپ کو انٹرٹین کر کے وہ چلی جائیں گی نا. پھر اپنی ایک لائف ہے, ان کی اپنی لائف ہے. ان کی لائف میں آپ دخل اندازی کرنے والے کون ہیں؟ ٹیلنٹ پر اگر آپ کو کوئی اعتراض ہو جائے کہ بھئی اس کی ایکٹنگ زیادہ اچھی نہیں تھی, اس نے زیادہ اچھا کیا, اس کا گیٹ فلم کی حد تک جو آپ کا تعلق ہے, جس چیز کے لیے وہ آئی ہیں, کیونکہ وہ اسکرین پر آئی ہیں, آپ پذیرائی کیجئے یا ناپسند کیجئے, اس کا حق آپ کو ہے. لیکن آپ پرسنل لائف میں آ جائیں, آپ سوچیں کہ کوئی آفس گئی ہے لڑکی تو آپ اس کو کچھ کہہ سکتے ہیں, اسکرین پہ آ گئی ہے تو آپ اس کو کچھ کہہ سکتے ہیں, پڑھنے چلی گئی ہے آپ کچھ کہہ سکتے ہیں. لڑکیوں کے کپڑوں پہ اتنی زیادہ مشکل ہے, آپ کی سوچ ہے کہ اگر وہ ڈھیلے, اگر وہ لوز کپڑے پہن لیں تو اس پر بھی جو انہیں کمنٹس ملتے ہیں وہ کہنے لائق نہیں ہے. بالکل کہ شاید ان کا کوئی ایسا سلسلہ اولاد کا سلسلہ ہے تو انہوں نے یہ ڈریسز, یعنی ہر طرح کا الزام آپ لگا رہے ہیں کہ یہ میرڈ نہیں ہے تو اس نے یہ والا لباس کیوں پہنا, اب یہ ایسا لگ رہا ہے. آپ ہوتے کون ہیں ججمنٹل ہونے والے؟ اور میں عورتوں کے لیے بھی واضح الفاظ میں کہہ دوں, کوئی عورتوں کو بھی
इतना मासूम या बेकसूर ना समझे। औरत भी इंसान है ना, वो भी भर भी सकती है। वैसे फितरतन में औरत को, शायद बुरा लगे लोगों को, मैं मानती हूँ कि नेक होती है औरत, फितरतन ना हयादार होती है। अब अगर किसी को बुरा लगे तो मैं माजरत कर लेती हूँ, लेकिन औरत को अल्लाह ताला ने बनाया हयादार। जमाना भी है, कुछ अपनी अपनी फितरत भी होती है कि अगर जो औरत फितरतन हयादार नहीं होती, मैं कहती हूँ फिर वो कहीं ना कहीं औरत नहीं होती। क्योंकि अब ये भी थोड़ा सा सख्त जुमला है, हाँ। लेकिन चाहे वो हयादार है चाहे वो हयादार नहीं है, वो काबिल इज्जत है, वो मुकम्मल इंसान है, आप उसको इज्जत दीजिए और उससे नहीं नफरत कीजिए। अगर उससे कोई अमल हो जाता है तो उसको भी इंसान जानिए। बिल्कुल, इंसान अमल से नफरत कीजिए, अमल से नफरत कीजिएगा, लेकिन कई गुनाह से नफरत करें, इंसान से नहीं कर सकते। कई दफा मैं, क्योंकि मेरे पास शेल्टर होम में आ जाती हैं बच्चियां, प्रोस्टिट्यूशन, मतलब अल्फाज भी अटकते हैं, प्रोस्टिट्यूशन करते हुए आती हैं वो बच्चियां। कुछ जबरी करती हैं, कुछ की उनकी रजामंदी भी होती है, वो करते हुए आती हैं। लेकिन मेरे पास आके एक ख्वाहिश वो दोनों ही कर रही होती हैं कि भाभी एक घर चाहिए, एक शौहर चाहिए, 2-3 बच्चे चाहिए, मैं अपने घर में रहूं, मियाँ कमा कर लाए, मैं उसका घर चलाऊं और एक अच्छी सी मेरी जिंदगी हो। अच्छी जिंदगी का कॉन्सेप्ट मेजॉरिटी औरतों का आज भी यही है। बिल्कुल ऐसा ही है। कुछ निकलना चाहती हैं, कुछ अपना नाम बनाना चाहती हैं, जो बहुत अच्छी बात है, लेकिन उनके भी दिमाग में यही होता है कि एक अच्छी जिंदगी हो, साथ वर्क कर लेने का मतलब हरगिज भी ये नहीं है कि वो कहीं अपनी लाइफ को, अपनी पर्सनल लाइफ को सोचेंगी कि इसको मैं तल्फ कर दूं, या ये कोई चीज ही नहीं है। अगर आप कहीं अपने प्रोफेशन में ग्रूम करना चाहती हैं खवातीन, लड़कियां, बच्चियां, उनके जहन में प्रायोरिटी पहले घर ही होता है। हम जिन घरों से, जिन माहौल से निकल कर आते हैं, हमारे लिए प्रायोरिटी वेस्ट में भी, मैं आपको बताऊं, वेस्ट में भी ऐसा ही है। औरत अंदर से घर बनाने वाली है ना, घोंसला बनाती है ना, चिड़िया घोंसला बनाती है ना। अब चिड़िया को किसने एजुकेशन दी? चिड़िया ने। मतलब ये मादा के अंदर ना ये चीज अल्लाह ने रखी है, क्योंकि मादा ने फैमिली को आगे बढ़ाना है, तो ये इनबिल्ट ये सब चीजें हैं उसके अंदर, और वो इनबिल्ट आगे जाना चाहती है। ये जो बाकी सारी चीजें होती है ना, ये एक मतलब एक चीज के बाद ये उसका दूसरा बाय प्रोडक्ट समझ लीजिए। ये चॉइस है, या कोई अल्लाह ने कोई आपके अंदर आर्ट डाल दिया है और आप चाहते हैं औरत में तो मैं, वो जो शायर भी बेचारा कितना उसको ये कहना ही पड़ा होगा कि वजूदे जन से तस्वीरें कायनात में रंग। ये इतनी बड़ी बात कि पूरी कायनात का रंग है औरत के साथ, और वो रंग और निखर जाता है जब उसमें हया आ जाती है। बिल्कुल, तो ये बहुत ही खूबसूरत सी एक फीलिंग है। तो जो आपने शुरू में मुझे कहा था कि जंग की हालत में ये चीजें होती हैं, जंग नहीं, औरत तो इस वक्त अमन की हालत में भी जंग लड़ रही है, और उन चीजों के बारे में कोई नहीं सोचता। क्योंकि जब आफात आती हैं, तो अगर किसी कोई खातून ऐसी हैं, औलाद होने वाली है, तो खाना पीना इन चीजों को फोकस किया जाता है, लेकिन इन चीजों को कभी ना कभी इग्नोर। लेकिन जो अब जैसे हम लेके जाते हैं सैलाब में, जलजले में, तो क्योंकि मैं उसमें वहां मौजूद होती हूँ चीजों में, तो मैं सबसे पहले औरतों की सारी चीजों को फोकस करती हूँ। इसलिए जितने भी इदारे हैं, ये जितने भी लोग हैं, वहां पे औरतें मौजूद हैं मर्दों के साथ, और होना भी चाहिए, क्योंकि औरतें औरतों के साथ बहुत जल्दी लिंक करती हैं। बिल्कुल, उनके इश्यूज समझ सकती हैं, वो पर्सनल उनके अपने जो इश्यूज होते हैं समझ लेती है, मुझे ये मुश्किल है, सामने वाली औरत को होगी। तो हर जगह औरत को शाना बशाना लेकर चलने की जरूरत है। और यहाँ एक जिक्र मैं फलस्तीन का कर दूं कि जो फलस्तीन में भी इस वक्त सारे हालात जो बिगड़े में हैं, उसमें भी जो माएँ, उनका क्या जिगरा है, उनका, मैं कहती हूँ उनका क्या हौसला है कि न्यू बॉर्न बेबीज वो खत्म हो रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे रो रहे हैं। बापों को भी हम नजरअंदाज नहीं कर रहे। मर्द के लिए कम इसलिए बोल रहे थे कि वो तो वैसे ही सेहरा है, वो तो उसकी तो अपनी एक ऐसी मुस्तनद इज्जत है पूरी दुनिया में कि उस पर अगर कम भी बात की जाए तो अपने मकाम पर है। औरत को अपलिफ्ट करने की जरूरत है इस वक्त, बिल्कुल, इसलिए हम उसको ज्यादा उसके लिए हम बात कर रहे होते हैं। तो वो माँ जिसने औलाद को पैदा किया और उसने फौरन खो दिया, उसके बाद भी वो कह रही है कि जो हमारी जमीन है, जो हमारा है, जो हमारा हक है, वो हमारा है, तुम हमारी नस्ल को खत्म नहीं कर पाओगे, और हम नस्ल देते रहेंगे। तो फलस्तीन पे हम सबको बात करनी चाहिए, काम करना चाहिए, और बायकॉट उन सारे आइटम्स का करना चाहिए जिसका पैसा इस्तेमाल हो रहा है हमारे अपने। और मैं उसमें कहती हूं कि इंसान, देखिए मुसलमान भी हैं, मुसलमान से ऊपर जाके इंसान है, बिल्कुल ऐसा ही है। मुसलमान तो अपनी हमारा मजहब ही इंसानियत के लिए, मुसलमानों के लिए नहीं है। इसराइल में भी या और दूसरे मजाहिब ने भी, अब वो मोदी साहब हों तो उनसे तो अल्लाह ही उनको नेक हिदायत दे सकता है, उम्मीद नहीं है किसी भी चीज की, वो तो पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी चीज हो सबसे पहले खड़े होते हैं। लेकिन उनके अलावा कितने नॉन मुस्लिम्स हैं जो खड़े हो रहे हैं, जो एक हम देख रहे हैं जगह जगह प्रोटेस्ट हो रहा है, पूरी दुनिया में बात कर रहे हैं, अपनी जगहों पे जो जो कर सकते हैं सब कर रहे हैं। देखिए प्रेशर डाल रहे हैं ना,
تو یہ مائیں جب مائیں آتی ہیں, مائیں اپنا دکھ بتاتی ہیں, تو ماؤں کے دکھ کی اور ماؤں کی دعاؤں کی طاقت ہی الگ ہے. تو عورت کو چاہے حالت جنگ ہے یا امن ہے, اپنا رول پلے کرتی ہے. اور عورت کی ایک مضبوط جگہ ہے جس کو اس کو سمجھنا چاہیے, معاشرے کو ماننا چاہیے, اور یہی معاشرے کے لیے بہتر ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ایک پہلے تو ہمارے ہاں تو انیشیل پہلے تو فرد ہی نہیں مانتے تھے, اب تھوڑا تھوڑا ترقی ہو گئی ہے, آپ جیسے لوگ آ گئے ہیں, بات ہونے لگی ہے, ہم بھی اپنا غصہ نکالنے لگے, تو میرے خیال ہے تھوڑی تھوڑی چینجز آئی ہے. لیکن ابھی بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو آپ نہیں بدل سکتے, وہ اپنے اسی پرانے مائنڈ سیٹ پہ چل رہے ہیں. اچھا, اس کی کہیں نہ کہیں ایک وجہ یہ بھی لگتی ہے, ہم ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی بات کر رہے تھے, جب چیزیں اچھی ہوتی ہیں تو وہ کم ہائی لائٹ کی جاتی ہیں, اور جب چیزیں بری ہوتی ہیں تو ان کو بار بار بتایا جاتا ہے, بار بار 100 دفعہ ان کو چلایا جاتا ہے. آپ کو ہر چینل پہ نظر آئے گا. لیکن 10 چیزیں اگر بری ہیں تو 100 یا 5 چلے ہم کر لیں, کچھ اچھی بھی ہو رہی ہوں گی, ان کی بات کم ہوتی ہے. ہم کم کرتے ہیں, لوگ ایکسیپٹ نہیں کرتے, بلیو نہیں ہے لوگوں کو. یہ مائنڈ سیٹ ہے, کیا ہے یہ چکر؟ دیکھیے, ایز اے نیشن نا ہمیں جہاں پہ کوئی کیوس ہو رہا ہو نا, ہمیں وہاں کھڑے ہونے کا شوق ہے. ہاں بالکل, اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ دے. کل انتقال ہوا ہے ان کے بیٹے کا, طارق جمیل صاحب کے بیٹے کا انتقال ہوا. اللہ تعالیٰ اس بچے کے لیے آسانی کرے اور طارق جمیل صاحب کو صبر عطا فرمائے. فیملی کے لیے ایک مشکل مرحلہ ہے. آپ نے وہاں پر بھی دیکھا کہ کیسے فوراً لوگوں نے کس باتیں شروع کر دی. یہ کون سی انسانیت ہے, یہ کون سا طریقہ ہے؟ ایک انسان جس نے اسلام کی خدمت کی, بڑا غم, مطلب سب لوگوں کو اللہ کی طرف لے کے آیا. ٹھیک ہے, اب آپ یہ سب باتیں بھی چھوڑ دیں, مطلب ہم جو انہوں نے کیا, اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کو قبول کرے. اب ہم سمپل ایک بات پر آ جاتے ہیں. ایک آدمی کا جوان سال بیٹا اس دنیا سے رخصت ہو گیا, چلا گیا. وہ دکھ میں گیا, تکلیف میں گیا, پریشانی میں کسی طرح بھی گیا. یہ تو اس باپ سے پوچھو کہ اس نے کیا کیا برداشت کیا. اس وقت تو موقع یہ تھا کہ وہ چلا گیا دنیا سے, اور وہ جنازہ باپ کے بوڑھے کندھوں نے اٹھانا ہے. آپ اس وقت صرف اور صرف اپنی محبت کا, تعزیت کا, تسلی کا, ہمدردی کا صرف یہ بیان دے سکتے ہیں. اس وقت بھی آپ اس پوری بات کو, اس میت کے جنازے کے گھر کے لیے آپ کیا چیزیں پیدا, مجھے یہ الفاظ بولتے ہوئے نا مجھے تھوڑی سی گھبراہٹ ہوتی ہے جو اس طرح. لیکن آپ صحیح کہہ رہی ہیں, اس کو یہی لفظ ہم کہہ سکتے ہیں کہ جس کا جو دل چاہ رہا ہے. اچھا, ایک ہمارے اندر پتہ نہیں کیا عجیب سی بات ہے کہ جب کوئی چیز نیگیٹو طرح سے زیادہ جا رہی ہو, اس کو ہائپ زیادہ مل جاتی ہے, یعنی لوگ اس کو زیادہ سننا پسند. اچھا, اللہ کرتا کہ ایسا ہوتا کہ وہ اس کو سن کر پازیٹیو بنانے کی کوشش کرتے, تو کتنا ہی اچھا ہوتا نا. اگر کوئی 2 4 10 لوگ نیگیٹو ہوتے بھی, باقی ان کو اس طرح سے خاموش کراتے کہ چیزیں پازیٹیو ہو جاتی ہیں, ختم ہو جاتی ہیں. لیکن آپ کبھی کوئی ایک جملہ اس پر بول کر تو آپ دیکھیے, اس کے ساتھ فوراً یہاں سے ایک جملہ اور, یہاں سے ایک جملہ اور. اچھا, اس کے بعد وہ ایک چھوٹا سا جملہ اتنی بڑی بات بن جائے گی. لیکن آپ یہ کیوں نہیں سوچتے کہ وہ اتنا بڑا بوم کی طرح, وہ گولا جس کے اوپر گر رہا ہے, وہ کیا سوچ رہا ہوگا. آپ یہ کیوں سوچتے ہیں کہ مکافات عمل نہیں ہے؟ آج وہ بچہ گیا ہے, کل ہم نے جانا ہے. ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے جاتے ہوئے ہمیں عزت سے اس دنیا سے رخصت کیا جائے. یہ ہر انسان کا بنیادی حق ہے. اس نے کون کیا کرتا ہے یہ اس کی زندگی میں, دنیا میں رہتے ہوئے معاملات ہیں, آپ طے کر لیجئے. لیکن جو شخص اس دنیا سے چلا گیا ہے, آپ نے اس کے لیے دعا کرنی ہے, مغفرت کرنی ہے. کل وہ گیا, آج ہم نے جانا ہے. تو جو آپ کا سوال ہے, ہم اس طرح کے لوگوں کو معاف نہیں کرتے جو اس طرح سے ہمیں اسلام کی طرف لے کے آتے ہیں, کوئی اچھی بات ہی بتا رہے ہوتے ہیں. میں اگر اسلام کے حوالے سے, میں تو ظاہر ہوں بات کروں گی, لیکن اگر میں اس کو ایک طرف رکھ کے میں یہی بات کروں, انسانیت کا درس تو دیا نا انہوں نے, وہ تو انہوں نے دیا نا. محبت بتائی, یتیموں کا حق بتایا, بیواؤں کا حق بتایا, انہوں نے 10 چیزیں. اب وہ مصیبت میں ہے تو اتنا تو کوئی ایک انسان ڈیزرو کرتا ہی ہے کہ اس کے ساتھ ہمدردی کی. اچھا, نہیں دے سکتے, میں تو یہ بھی کہتی ہوں کہ خاموش رہیے, خاموش ہو جائیے. خاموش, آپ اچھی بات نہیں کر سکتے, آپ خاموش رہیے. کوئی آپشن تو ہوگا نا, کوئی بہتر آپشن تو ہوگا. آپ کسی بہتر آپشن کو نہیں اپنانا چاہ رہے, تو یہ بہت بڑا ظلم ہے. اور یہ ہوتا کیا ہے کہ مکافات عمل ہے, دائرہ چلتا رہتا ہے, سب کی باری چلتی ہے. اچھا, جب اپنی باری آتی ہے تو ہم بہت پھر شور بھی کرتے ہیں, ہمیں دکھ بھی ہوتا ہے, تکلیف. لیکن وہی عمل جب ہم کرتے ہیں تو ہم اس کو بالکل نہیں سوچتے کہ یہ تکلیف کہاں. ہمیشہ پورا مینٹل ہمارا جو ہے نا مائنڈ سیٹ چینج ہو جاتا ہے اپنی باری آتی ہے, اور وہ بھی چینج ہو جاتا ہے. اور سوسائٹی میں, سوشل میڈیا میں, اچھا سوشل میڈیا میں ایسا نہیں کہ اچھی باتیں بھی ہیں. مزے کی بات ہے کہ میں نے ایسے ہی ہے, اس کا ایک سیٹ اپ یہی ہے, آپ بری چیز دیکھیے,
ایسے جیسے وہ دماغ نہیں ہے, وہ ظاہر ہے وہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور سب چیزیں اب آ گئی ہیں مارکیٹ میں, تو آپ اس میں جو دیکھنا چاہ رہے ہیں اسی چیز کو آپ کا موبائل فون بڑھاوا دے رہا ہے. آپ جو بول رہے ہیں موبائل فون تو ہمزاد کی طرح فوراً آپ کی بات کیچ کر کے آپ کو وہی دینا شروع کرتا ہے. اچھا, جس چیز کو آپ نے زیادہ دیر دیکھ لیا وہ چیز تو متواتر آئے گی. بلکہ اگر مائیں یہ چیک کرنا چاہیں کہ بچے آج کل سوشل میڈیا پہ کیا دیکھ رہے ہیں, تو اپنے بچے کا موبائل لے کے نا وہ 2 منٹ یا 3 منٹ خالی اس کو دیکھ لیں, جو ویڈیوز اس پہ آنا شروع ہو جائیں گی سمجھیے گا کہ آپ کا بچہ وہی سرچ کر رہا ہے. تو اب اگر اتنا بڑا ایک کیا میں کہوں ایک اتنا بڑا آلہ ہمارے پاس موجود ہے کہ جو ہماری نفسیات کو اچھا نہیں کرے گا, جو ہماری نفسیات ہے بس اسی کو بڑھاوا دے گا. اگر جو کچھ آپ ہیں وہی دکھا رہا ہے, وہ ایک طرح سے آئینہ دکھا رہا ہے, تو کوئی ٹیچنگ تو نہیں ہو رہی نا. یعنی اگر کوئی شخص, کیونکہ دیکھیے برائی سے اچھائی کی طرف نا بڑا مشن ہوتا ہے, بڑے مشن کی طرح لانا پڑتا ہے. تو اگر وہاں ٹیچر تو نہیں بیٹھا, آپ ایک برائی میں گئے وہ تو دلدلی پوری کھل گئی, 1 2 3 4, تو یہ تو اسی طرح ہوتے ہم چلے جائیں گے. ہاں لیکن اس میں جو لوگ اچھے کام کر رہے ہوتے ہیں ان کے پاس اچھی ویڈیوز بھی آتی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ کوئی بھی چیز اپنی ذات میں اچھی یا بری نہیں ہوتی, اس کا استعمال اچھا ہی برا بناتا ہے. ایز اے نیشن کون سی چیزیں نہیں, ہم کون سی سائٹس کھولتے ہیں. ظاہر ہے اچھا دل میں کس کے کیا ہے, رب کا بڑا کرم احسان رہا کہ میں کیا سوچ رہی ہوں آپ نہیں جانتی, آپ کیا سوچ رہی ہیں میں نہیں جانتی. یہ بہت بڑا کرم ہے, بڑی بلیسنگ ہے, کتنے فساد سے بچے ہیں. لیکن یہ جو اب یہ سوشل میڈیا ہے, یہ جو موبائل فون ہمارا ہمزاد بن گیا ہے, اس نے ان چیزوں کو ختم کر کے سب کے دلوں کے حال ایک جگہ مانیٹر ہو رہے ہیں. دیکھیں یہ ایک جنگ کے لیے, یہ ایک ذہن کی جنگ ہے. یعنی ایک جگہ پہ بیٹھ کر ہر پورے ملک کے علاقے کے لوگوں کی مائنڈ سیٹ کو بنایا بھی جا رہا ہے, ان کو چیک بھی کیا جا رہا ہے, تاکہ آنے والے وقتوں میں ایون آج بھی جب کسی جگہ ہم نے کسی کو کنٹرول کرنا ہو, جب یہی پتا چل جائے کہ کس سوچ کے کتنے لوگ کہاں رہتے ہیں, تو ان کو مانیٹر کرنا کتنا آسان ہے. یہ وہ راز تھا, بالکل ایسا ہی, یہ وہ راز تھا جو اللہ نے راز رکھا تھا. ہم انسانوں کی کسی ایجاد سے اگر ہم اس طرح کی کنٹرولنگ پاور کسی ایک جگہ دے دیں گے تو دنیا کا نظام بہت بری طرح. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. اچھا آپ کی بات سے مجھے ایک بات بہت اچھی لگی کہ ابھی تو ہم بات کر رہے تھے موبائل کی, کہ آپ جو سرچ کرتے ہیں ویسی چیزیں آنا شروع ہو جاتی ہیں اور آپ کہیں نہ کہیں مانیٹر بھی ہو رہے ہوتے ہیں. اس طرح سے آپ کو کہیں کسی اسٹیج پر کچھ چیزوں کے لیے استعمال بھی کیا جا سکتا ہے, بالکل ٹھیک ہے. لیکن بات اگر موبائل کے علاوہ میں کروں کہ ہم اگر اس کو اپنے اوپر امپلیمنٹ کر لیں کہ آپ جیسا سوچتے ہیں ویسی چیزیں آپ کے اندر بھی آنے لگتی ہیں اور آپ کو آس پاس بھی دکھنے لگتی ہیں, تو آپ اپنے ساتھ کسی بھی غلط چیز کے لیے تھوڑا سا خود کو بھی بہت زیادہ, میرے کہتے ہیں مائنڈ سیٹ کو پالش رکھنے کی, نیت کو, سوچ کو اچھا رکھنے کی, اس لیول پر بھی بہت ضرورت ہے. باتوں کا سلسلہ جاری ہے, آپ نے کہیں نہیں جانا, ہمارے ساتھ رہنا. یہ وقت ہے چھوٹی سی بریک کا, جلدی سے جاتے ہیں واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, مسکراتی صبح کے ساتھ میں ہوں ارسلہ طاہر اور میرے ساتھ موجود ہیں عالیہ سارم ورنی, اور اس وقت جو ہے بڑی ہی انرجی کے ساتھ گفتگو ہو رہی ہے. مجھے لگا کہ بس کچھ تقریر کا کچھ ماحول بن چکا تھا, لیکن ضروری بھی ہے نا, کچھ چیزوں پر زور دینا بہت ضروری ہوتا ہے, سمجھ میں نہیں آتی ایسے لوگوں کو. جب دل میں نا بہت ساری باتیں بھری ہوں, جو کہ میرے دل میں روزانہ میں سینکڑوں کیسز کا دیکھنا, ان کو سنبھالنا, ان کو سمیٹنا, تو اتنی زیادہ چیزیں ہوتی ہیں کہ میرا یہ بس نہیں چلتا کہ اللہ تعالیٰ سب اچھا ہو جائے. بہت خواہش ہے اس بات کی کہ اللہ تعالیٰ سب اچھا ہو جائے. پھر اس میں دل یہ چاہتا ہے کہ اچھا یہ بات بھی بتا دوں, اچھا یہ بھی بتا دوں, اور پھر میرا یہ ہوتا ہے کہ پرابلم بھی بتا دوں اور اس کا پھر سلوشن بھی اگر ہے تو بتا دوں. تو جب اتنی کرنے کی باتیں ہوں تو ٹائم ہمیشہ کم ہی رہ جاتا ہے. اللہ کرے کہ ٹائم زیادہ ہو جائے, مسائل ہی نہ ہو, تو ہم بیٹھ کے آہستہ آہستہ بڑے سلو پیس میں ہم بات کر رہے ہوں اور ہم کہیں اچھا اب تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, یہ ختم ہو جائے گا تو کس کی بات کریں گے. جب ہم بات کر رہے ہیں نا تو ایسا لگ رہا ہے کہ ایک نہیں جانے کتنے سارے مسائل ہیں. بالکل, تو ہر چیز کو گوش گزار کر دیں, اور ان کا سلوشن ہم نہیں دیں گے, میرے ایج گروپ کے لوگ نہیں دیں گے. میں نے اس زندگی سے بہت کچھ سیکھ لیا, اور آپ گراؤنڈ ریالٹیز جانتی ہیں تو آپ زیادہ اچھا بتا سکتی ہیں, آپ جا کر کام کر رہی ہیں. بالکل پریکٹیکل ہے, میرے پاس خالی وہ سیمینار یا کانفرنس کی بات ہے, وہ سب چیزیں تو میری زندگی کا حصہ ہیں, وہ تو چل ہی رہی ہیں. لیکن اس کے بعد روزانہ کسی نہ کسی گرے کو اٹھانا. شیلٹر ہوم ہے, روزانہ لوگ آتے ہیں, روزانہ ان کے کیسز حل ہوتے ہیں, روزانہ جاتے ہیں. اچھا ہر علاقے سے, صرف پاکستان سے نہیں دنیا سے بھی لوگ آتے ہیں جو یہاں پاکستان میں پھنس جاتے ہیں, وہ بھی آتے ہیں میرے پاس. تو ایک کلیئر پکچر کہاں کس علاقے میں کس جگہ پر آج کل کیا چل رہا ہے وہ پتہ چلتا ہے. بالکل ایسا ہی. اچھا ابھی میں آپ سے کہہ رہی تھی نا کہ بڑی آپ نے تقریر والے انداز میں, اور ظاہر جو جذبات تھے, جو غصہ تھا, مجھے وہ یاد ہے آپ نے کہا وقت کی ضرورت ہے اور اس طرح سے بتانا پڑتا ہے کیونکہ اتنی ساری چیزیں چلتی ہیں. ابھی میں نے کچھ دن پہلے پڑھا تھا کہ کہیں لکھا ہوا تھا قیامت کیا آئے گی, قیامت ہی تو چل رہی ہے.
ऐसा ही है, ऐसा ही है। अब क़यामत क्या आएगी? देखिए हम लोगों ने ना चीज़ों को बहुत ज़्यादा मिक्सअप कर दिया है। अगर मैं औरत के हवाले से भी मैं बात करूं कि हर जगह मैं सुनती हूँ, अच्छा मैं इसको मानती हूँ कि अगर मैं ही जिंदा ना रही या मैं ही खुश ना रही या मैं ही खुदा ना खास्ता पॉजिटिव नहीं रही तो मैं किसी दूसरे के लिए क्या कर सकती हूँ? बिल्कुल ऐसा ही, जो आपके पास है वही आप देते हैं, वही आप देंगे। बिल्कुल ऐसा ही। लेकिन अब उसके साथ साथ मैं उन माओं को भी जानती हूँ, उन औरतों को भी जानती हूँ जो अपने आप को जिंदगी में अपने लिए जिंदा नहीं रखते। उनकी जिंदगी होती है उनकी औलाद, मकसद। बिल्कुल ऐसा ही। हाँ, अब उनका मकसद ही उनकी जिंदगी नहीं रही, औलाद उनका मकसद हो गई। बिल्कुल ऐसा। तो अब जब औलाद उनका मकसद है, हम मुतवातिर उनको इस चीज पर माइल करेंगे कि आप अपनी जिंदगी को देखिए, आप अपनी जिंदगी को देखिए, तो जाने कितनी औलादें सिर्फ इसलिए परवान चढ़ जाती हैं इज्जत के साथ कि उस औरत ने किसी निहायत ही गैर मुहज्जब इंसान को, जो जिसने उसका ख्याल नहीं किया, उसकी परवाह नहीं की, उसके साथ वफादारी भी नहीं की, लेकिन वो उसके साथ गुजारा करती रही है। ठीक है, वो बच्चे एक घर के अंदर एक छत के नीचे इज्जत से रह सकें, माँ भी मिले और बाप भी मिले, दोनों मिले। देखिए ये कहना कि टॉक्सिक रिलेशनशिप में बच्चे बिगड़ जाते हैं, मानती हूँ ना, इनमें से किसी बच्चे तो दोनों सूरतों में बिगड़ सकते हैं। अगर आप टॉक्सिक रिलेशन में तब भी, और अगर आप ब्रेक हो गया रिलेशन तो तब भी। बिल्कुल आप ठीक बात कह रही हैं। हाँ। लेकिन जब अब आजकल औरत की जब वुमेन एम्पावरमेंट की बार बार बात हुई है ना, तो उसमें औरत को दूसरा वाला तो रुख दिया ही नहीं जा रहा ना कि तुमने कुर्बानी देनी है। हाँ, अब औरत को एक आजादी दी जा रही है कि तुम कुर्बानी बेशक नहीं दो, मतलब उतनी दो जितना तुम्हारा दिल चाह रहा है और अपने आप को सबसे पहले रखो। लेकिन एक वो औरत, उसकी बात क्यों नहीं दी जा रही, कही जा रही है कि जो कुर्बानी दे रही है लेकिन अपनी मर्जी से दे रही है। बिल्कुल, उसकी अपनी विल है। हाँ, उसकी विल है, वो जान के ये काम कर रही है और उसको ये करने में सेटिस्फेक्शन है। आप उसको उसकी इज्जत कहाँ है? उसकी इज्जत को आप क्यों खत्म कर रही हैं? उसके लिए बात क्यों नहीं कर रही हैं? उसको खराज तहसीन क्यों नहीं पेश कर रही हैं? उसको कहते हैं तुमने खुद अपने ऊपर जुल्म किया है, अल्लाह तुम्हें पसंद नहीं करता, तुमने अपने ऊपर ज्यादती की है और अल्लाह पसंद नहीं करता अपनी जान पे जुल्म करो। मुझे समझ नहीं आता ये अपनी जान पे जुल्म होता भी है या नहीं? नहीं होता ना। नहीं होता ना। जिसकी जान अपनी औलाद में रखी हुई है, ठीक है, अब उसकी जान ही उसकी औलाद है और आप उसको किसी और डायरेक्शन पे लेके जाना चाह रही हैं। कितना आसान कर दिया। वो नहीं जा सकेगी ना, वो उस डायरेक्शन पे नहीं जा सकेगी, वो कहीं की भी नहीं रहेगी। जहां की थी वहां आपने उसको इज्जत नहीं दी, रहने नहीं दिया, और जिस देश की बासी नहीं थी वहां आप उसको ले जाके आबाद करना चाह रहे हैं, तो कहीं की नहीं रही। बहुत इज्जत दे। देखिए हर औरत, हर इंसान को इज्जत दे। दोनों सूरतों में दी जाए। अगर कोई नहीं समझती कि वो नहीं रह सकती, उसके लिए शायद अपना आप बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसको भी उस लेवल पर इज्जत दें। और जो समझती है कि मुझे इसी तरह से, मेरी ख्वाहिश यही है, मेरी विल यही है, तो आपको उसको उस लेवल पर इज्जत देनी चाहिए। सोसाइटी के एक ऐसे कीमती सेगमेंट को अगर आप निगलेक्ट कर देंगे और आप चाहेंगे कि वो, जिसको निगलेक्ट करेंगे वो खत्म हो जाएगा। बिल्कुल ऐसा है। आपने किसी को परवान चढ़ाना है ना, तो उसकी बात करें और आप मुतवातिर उसको सामने रखें तो चलेगा। अच्छा लेट सपोज कि एक औरत है, फिर वही कहूं कि औरत पे जुल्म भी नहीं होना चाहिए, मैं किसी चीज की हामी नहीं हूं, अपना ख्याल रखो, सब बातें। लेकिन एक औरत है, वो 4 बच्चे, 6 बच्चे, 8 बच्चे वो पाल रही है। अब वो उन बच्चों को अगर वो अपने आप को देख रही है तो सारे खत्म हो रहे हैं, वो सारे खराब हो रहे हैं। अच्छा अब ये भी ध्यान में रखिएगा, एक इंसान अपने आप को पीछे रख के उन सबको जिंदगी दे रहा है। अब मजीद आगे सोचिएगा, ये जो एक औरत है, ऐन मुमकिन है कि ये पढ़ी लिखी नहीं थी जिस वक्त इसकी शादी हुई। अब अगर वो कहीं बाहर निकलती है तो अपने बच्चों को पेट भर के खाना भी नहीं खिला सकती। मोस्टली ऐसे ही होता है। वो बच्चे जो स्कूल में पढ़ रहे हैं, यानी मैं कह रही हूँ वो एक औरत जुल्म तो बर्दाश्त कर रही है, लेकिन वो ये सोच रही है कि अगर मैं घर से बाहर कदम निकालती हूँ मैं भी बर्बाद होंगी, बदला लेंगी या कुछ कर लूंगी, पढ़ी लिखी नहीं है तो फिर क्या, ये भी बर्बाद होंगे। देखिए जिंदगी गुजारना एक बहुत बड़े हुनर की बात है, उसको समझदार लोगों से डिस्कस करना चाहिए। एक औरत जो अपने पैर पर खड़ी है, उसको पता है मैं मर्दों की तरह कमा भी लूंगी, मेरे बाप भाई भी मेरे पीछे खड़े, मैं संभाल लूंगी। अगर वो कोई ऐसा डिसीजन लेती है तो वो निभा जाएगी। सिचुएशन टू सिचुएशन ये वेरी करता है, वो निभा जाएगी, वो अपने बच्चों को लेके निभा के बेहतर जिंदगी दे सकेगी। लेकिन मेरे मुल्क की मोस्टली औरतें तो बेचारी अपनी रोटी के लिए भाई की मोहताज हैं, बाप की मोहताज हैं, शौहर की मोहताज हैं, वो उनसे मांग के खुद रोटी खाती हैं। तो पहले या तो माहौल को आप तैयार कीजिए, ऐसा तैयार कीजिए कि माशरे की कम से कम 90% औरतें तालीम याफ्ता हो जाएं, 80% तालीम याफ्ता हो जाएं, मतलब कोई तो अच्छा फिगर दें। मतलब आप, मैं यही को अच्छा बहुत मजबूरी में मोर देन 50% औरतें जो है वो अपने पैरों पर खड़ी हो जाएं, फिर मैं ये मानूं कि चलो 50-50 का चांस है तो ये रिस्क लिया जा सकता है। जब आपके पास हालात ये हैं कि जिसको आप बाहर निकलने की बात कर रहे हैं उसके लिए हैरेसमेंट है। अब एक औरत किसी ऐसी जगह जाती है जहां पर उसने किसी ऐसी जॉब पे लगना है जिसकी स्किल्स ही नहीं है, और उसने लगना है क्योंकि कितने सारे पेट पीछे जो उसने पालने हैं। अब आप मुझे बताइए कि जो बाहर निकल के उसने वहां जो कुछ बर्दाश्त किया, हैरेसमेंट,
सेक्सुअल एब्यूज, जो चीजें उसको बर्दाश्त करनी पड़ी, क्योंकि वो ना तो हुनरमंद थी ना वो तालीम याफ्ता थी, वो तो बस अचानक एक फैसला उसने किया कि मैंने ये रिलेशन खत्म करना है, मैंने घर को अपने इस तरह नहीं लेके चलना। वो कहाँ गई? क्या वो सब करके उसको खुशी मिली? क्या वो करके उसको सक्सेस मिली? क्या वो बच्चे जो उसने इस तरह के पैसों से उसने पाले, क्या वो कामयाब हो सके? वो इनर सेटिस्फैक्शन भी नहीं मिलती फिर इस तरह से। बात करें तो फिर पूरी बात करें ना। बिल्कुल ऐसा ही है। ये क्या कि टुकड़ों में बात बता रहे हैं, एक बार टुकड़ों में कोई एक बैठा, एक बार टुकड़ों में एक को कर दी, एक टुकड़े में, ऐसा नहीं होता। जब तस्वीर बनाई जाती है, जब कैनवस पर रंग बिखेरे जाते हैं तो मुकम्मल रंग बिखेरे जाते हैं। ना मुकम्मल तस्वीर ना अच्छी लगती है ना समझ में आती है। तो औरत की अगर बात करते हैं, ये औरत को हम कहते हैं कि अपने आप को सबसे आगे रखो। मैंने तो अपनी ये इसी वक्त मैंने अब कुछ अरसे से सुन रही हूँ, वरना मैंने तो अपने मुल्क की औरत को हमेशा पीछे देखा है। वो सबसे पीछे होती थी और वो माँ बाप दोनों अपने बच्चों को सबसे आगे रखते थे। पीछे का मतलब ही है कि वो लगा रही है फोर्स पूरी, एक पूरी फैमिली आगे करने के लिए। सिर्फ पीछे लफ्जों में मैंने कहा है कि पीछे उसी की वजह से वो सब आगे, सबसे वो असल में सबसे आगे थी। बिल्कुल ऐसा ही और ऐसा नहीं है कि अगर घर में वो औरत नजर नहीं आती थी तो पूरा घर बेचैन और पूरा घर डिस्टर्ब, सारा निजाम डिस्टर्ब। घर के निजाम से ज्यादा बेहतरीन निजाम कहाँ होता है? घर में आपको सुकून होगा तो आप बाहर निकल कर काम करेंगे। और वो औरत दरअसल हाकिम होती थी, वो औरत मजलूम नहीं होती थी, वो औरत हाकिम होती थी। हाकिम कैसे होती थी? क्योंकि उसकी घर गृहस्थी में सारी फैसला साजी उसकी थी, उसकी। और उसी में जो औरतें, मतलब अपनी बेटी को उसने अच्छा तैयार किया, उसने अच्छे से पढ़ाया लिखाया। अब बेटी बैठी है असेंबली में और मुख्तलिफ जगहों पर, तो एक फैसला साजी औरत ने की, इस मजबूर औरत ने घर में एक फैसला साजी, उसने प्रोडक्ट तैयार करके औरत बेहतरीन उसने बाहर भेजा, उसने फैसला साजी की, मुख्तलिफ जगहों पर उसने की, असेंबली में बैठी है, अदालत में बैठी है, जहाज उड़ाती है, बिल्कुल हर चीज कर रही है। तो देखिए ये एक बैलेंस था। कोई औरत घर में बैठ के फैसला साजी कर रही थी, कोई बाहर कर रही थी, कोई दोनों जगहों पे कर रही थी, तो एक तवाजुन था। आपने सारी ही औरतों को इधर से उठा के आप कोशिश करें कि आप इधर बिठा दें तो आप तवाजुन को बिगाड़ रहे हैं। वो बस एक कहते हैं ना लकड़ी से सबको हाँक रहे हैं, तो इन्होंने बराबर, क्योंकि लफ्ज लग रहा है औरत, हमारे यहाँ सेट माइंड सेट है ना, औरत सिर्फ कोई चीज, मतलब वो उसको ऐसा समझा जा रहा है ये औरत है जैसे कोई अलग सी चीज है। अब चाहे उसमें डॉक्टर है, चाहे उसमें इंजीनियर है, चाहे वो घर में रोटी पकाने वाली है, वो औरत है, उसके लिए अलग किस्म के वो लेबल्स लगते हैं। मैंने अलग सोच हो जाती को देखा है, इवन फिल्म की हीरोइंस जो जिनका इतना नाम, इतना मैंने उनको देखा है कि वो भी जब उन्होंने शादी की, अपने बच्चों को शुरू में अपनी फैमिली को बना रही थी, उन्होंने ब्रेक लिया है। बड़े बड़े प्रोफेशनल्स ने ब्रेक लिया है, ब्रेक लेके अपनी फैमिली को बना के चीजों को सेटल करके फिर दोबारा वो आएंगे। तो बात ये है ना कि औरत तो मल्टीटास्क कर सकती है, उसके लिए इशू नहीं। आप उसको एक टास्क क्यों देना चाहते हैं? आप क्यों चाहते हैं कि एक ही टास्क देके आप उसको खत्म कर दें? अच्छा, ये भी बहुत बड़ी ज्यादती है कि औरत को इतने सारे टास्क दिए जाए जो पूरे वो ना कर सके। यानी एक औरत है वो 5 टास्क कर सकती है, 3 कर सकती है, बस बाकी अगर उसकी कोई कमी है तो उसको कमी ना जानिएगा, वो इंसान है, उसकी इतनी हिम्मत है। तुम ये भी कर सकते, हाँ, तुम पढ़ भी सकती हो, तुम जॉब भी कर सकती हो। ये तो तय है कि मर्द से तो ज्यादा काम एज अ टास्क, ज्यादा टास्क को ले सकती है, ठीक है ना। मर्द के अंदर अपनी एक पावर है, उसकी अपनी एक क्वालिटी है, औरत उसका मुकाबला नहीं कर सकती। ठीक इसी तरह जो औरत के अंदर क्वालिटीज है, मर्द उसका मुकाबला नहीं कर सकता। तो औरत की अपनी क्वालिटीज को क्यों कम करें? जैसे औरत घर भी देख सकती है, बाहर भी संभाल सकती है। फिर मैं यही कहूँ ऐन मुमकिन है कि घर में वो कोई मेड रखेगी, वो बाहर से थक के आएगी तो जरूरी नहीं है कि वो झाड़ू पोछा भी करेगी, वो खाना भी पकाएगी, वो सारे काम करेगी। ये नहीं, ऐसा नहीं हो सकता ना। वो इंसान है, वो जिन नहीं है। तो आप उसको वहां फैसिलिटेट करें। लेकिन जो एक बेहतरीन क्वालिटी है कि औरत बाकिरदार हवाले से रहकर मल्टीटास्क कर सकती है, अपनी औलाद को भी पैदा कर सकती है, बाहर भी काम कर सकती है, आप वहां फैसिलिटेट कीजिए। बिल्कुल, आप उसकी असल जो उसकी सलाहियत है उसको उभारिए, वहां फैसिलिटेट कीजिए, ना कि ये कि उसको थोड़ा सा नीचे लाके उसको कंप्रोमाइज करने पर आप उकसाइए। वो कंप्रोमाइज औरत जब करना चाहे तो बहुत, लेकिन अगर आप इस तरह एक से नहीं, मैंने देखा है कि जिस औरत ने एक बच्चा पैदा किया या उसने 10 बच्चे पैदा किए, वो इक्वली सबको लेकर चलना चाहती है। ये जरूर है कि मौके उस तरह से उसको नहीं मिल रहे होते, लेकिन उसकी नीयत वही होती है। तो या तो आप उससे 10 औलादें पैदा ना करवाएं, उतनी करवाएं जितनी पाल सकती है, और अगर आप पैदा करवा रहे हैं तो फिर आपको उसको फैसिलिटेट करना पड़ेगा ताकि वो 10 के 10 बच्चों को अच्छी तरह से परवान चढ़ा सके। जिन लोगों के घर में अभी कोविड में बड़ी हैरत हुई, एक तरफ तो वो सोशल डिस्टेंसिंग थी लेकिन लोगों के पास कुछ नहीं, तो उस वक्त औलादों की अफजाइश इतनी ज्यादा हुई उस जमाने में। आप बताइए कि एक तरफ खाने को नहीं है, दूसरी तरफ ये सारा काम चलेगा, तो कहीं ना कहीं ये काम करना पड़ेगा। और इसमें सिर्फ औरत नहीं, इसमें औरत और मर्द दोनों को सोच के काम करना पड़ेगा। औलादों को पैदा
کریں, زندگی کو آگے بڑھائیے, لیکن یہ دیکھ کے کہ وسائل کیا ہیں اور ہم ایک دوسرے کے بارے میں سوچتے کیا ہے, اپنے بارے میں کیا سوچتے ہیں, یہ وہ باتیں ہیں جنہیں فوکس کرنے کی ضرورت ہے. لیکن ایک فارمولا بنا کے, اگر مثال کے طور پہ میں بہت سارے حوالوں سے بہت زیادہ بلیسڈ ہوں. ایک تو میری زندگی میں سالم صاحب آئے جنہوں نے ہر طرح مجھے سپورٹ کیا. میرے ان لاز, میں خالہ کے گھر آئی تو میں تو کبھی سسرال گئی نہیں نا, میں تو اپنے ہی گھر میں جہاں پیدا ہو گئی وہیں پہ میں آ گئی, وہ مجھے بہت زیادہ سپورٹ ملا. پھر اللہ کا شکر باپ اچھا تھا, پاکستان ایئر فورس کا ماحول تھا, ماسٹرز کیا, بہت اچھی پڑھائی کی. اور جب یہ آپ نے تقریر کی بات کی, میں الحمدللہ میٹرک کے ٹائم سے میرا یہ ہے کہ جب کبھی میں ڈیبیٹ کمپٹیشن میں گئی تو یہ کبھی کوئی نہیں پوچھتا تھا کہ فرسٹ کس نے آنا ہے, ارے ماشاءاللہ, یہ ہوتا تھا جب سیکنڈ کس نے آنا ہے. تو وہ جو چیز آپ آج فیل کر رہی ہیں, مطلب یہ اتنی پرانی بات میں آپ کو بتا رہی ہوں. انسان وہی ہوتا ہے جو بچپن میں ہوتا ہے. میں گروم ہو گئی نا, بس ہاں, میں پالش ہوتا جاتا ہے اس طرح سے. میں اپنے ٹائم کی بہت اچھی ٹیچر رہی ہوں, ایک اسٹوڈنٹ اپنے ٹائم پہ رہی, پھر میں ٹیچر, اللہ تعالیٰ کا شکر احسان ہے اسٹوڈنٹس مجھے بہت زیادہ پسند کرتے تھے, اور میں اسپورٹس میں بھی تھی, سب چیزیں تھی. اس کے بعد میں نے پھر زندگی کی کتاب پڑھانی شروع کر دی. ٹیچر تو ایک اندر تھی نا میرے اندر, ایک ماں اور ایک ٹیچر میرے اندر ہمیشہ سے تھی. تو اب اللہ تعالیٰ نے کورس کے بجائے زندگی کی کتاب دی, تو جو بھی اسکلز مجھے وہاں سکھائی گئی, اینڈ تھینکس ٹو پاکستان ایئر فورس اور میری امی, اللہ تعالیٰ, میرے ابا جن کے طفیل, یہ سب چلتا رہا. تو میں نے وہ ساری کوالٹیز لے کے اب جب میں وہاں بیٹھی ہوں میں نے امپلیمنٹ کی ہے. لیکن جتنی بلیسڈ میں رہی ہوں, اب ایک ایسی بچی کو, جس بچی کو یہ چیزیں نہیں ملی ہیں, میں اس سے بھی ایکسپیکٹ کروں کہ وہ میرے لیول پر آ کر بات کرے اس طرح. بھائی برابری نہیں ہو سکتی, اور ہو سکتا ہے کہ جس لیول پر اس نے کام کیا ہو وہ مجھ سے زیادہ عظیم عورت ہے. بالکل ایسا ہی ہے, تو جو چیزیں اس سے ملی ہیں اس میں وہ پروڈکٹ دیا ہے, اور آپ کو ماشاءاللہ جو بلیسنگز ملی ہیں آپ نے اس میں پروڈکٹ دیا ہے. تو ہم اس طرح تو کر سکتے ہیں کہ اس کو ملا کیا, اس نے کیا چیز آپ کو دے دی, لیکن اس طرح نہیں کر سکتے کہ ہر کوئی عالیہ سارم برنی بن جائے گا. پھر وہ ماحول اور وہ چیزیں بھی چاہیے ہوتی ہیں, فیسیلیٹیٹ کرنا پڑتا ہے. اچھے پروڈکٹ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی لائف میں آئے, آپ کے معاشرے میں آئے, آپ کی قوم میں آئے. بہت بہت شکریہ آپ کی آمد کا, بہت اچھا لگا گفتگو کر کے. آئی ہوپ کہ لوگوں کو بھی بہت اچھا لگا ہوگا. کل بھی زندگی حالات نے دیا ساتھ, تو یہیں پر ہوگی آپ سے ملاقات. تب تک کے لیے ٹاٹا, اللہ حافظ اینڈ بائے بائے.